آج کا سوال، ہدہد پرندے نے جس قوم کی خبر دی، وہ قوم کس کی عبادت کرتی تھی؟ آپشنز ہیں، اے بتوں کی، بی اللہ کی، سی سورج کی، ڈی قوم کے بادشاہ کی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ النمل آیت نمبر 1 سے 14 کے مطابق بتائیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو کتنی نشانیاں دی گئیں؟ اس کا صحیح جواب ہے سی 9۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔